खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं जो गयूर है और वादों की सजा है, कुदरत से भरा हुआ है, उसके वादे खुश दर खुश रहते हैं और उसका कलाम पर हक है जो हर हाल में पूरा होता है। हालेलुया। और यीशु मसीह जो गयूर, जो कादिर, जो कहता है कि जमीन और आसमान टल जाएगा लेकिन मेरे मुंह की बातें हरगिज़ ना टलेंगी। वो कहता है कि जहाँ पर भी तुम 2 या 3 मेरा नाम लोगे मैं वहाँ पर मौजूद हूँ। ऐसी मौजूदगी के लिए हालेलुया। सो मेरी तरफ से आप सबको हैप्पी पाम संडे और खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं कि उसने ये खूबसूरत लम्हात हमारी जिंदगी के अंदर बख्शे हैं। और बहुत से लोग इस वक्त को देखना चाहते थे लेकिन नहीं देख पाए। सो खुदावंद की शुक्रगुजारी है कि उसने हमें जिंदों की जमीन पर जिंदा रखा और ये वक्त बख्शा है कि हम खुदा की हजूरी के अंदर जमा होकर इस सबद को हम इकट्ठे होकर खुदावंद के नाम को जलाल दे सकें। सो खुदा के कलाम मुकद्दस की तरफ बढ़ेंगे। सभी मेरे साथ मिलकर निकालिएगा मत्ती रसूल की मार्फत लिखा गया अंजील बयान है, उसका 21वां बाब है और उसकी पहली आयत मुकद्दसा से हम खुदा के कलाम में से तिलावत करेंगे। और जब वो यरूशलेम के नजदीक पहुंचे और जैतून के पहाड़ बैतफगे के पास आए तो यीशु ने 2 शागिर्दों को ये कहकर भेजा कि अपने सामने के गांव में जाओ। वहां पहुंचते ही एक गदही बंधी हुई और उसके साथ बच्चा पाओगे, उन्हें खोलकर मेरे पास ले आओ। और अगर कोई तुमसे कुछ कहे तो कहना कि खुदावंद को इनकी ज़रूरत है, वो बिल्कुल उन्हें भेज देगा। ये इसलिए हुआ कि जो नबी की मार्फत कहा गया था पूरा हो कि सिय्योन की बेटी से कहो, देख तेरा बादशाह तेरे पास आता है और वो हलीम है और गधे पर सवार है, बल्कि दादू के बच्चे पर। बस शागिर्दों ने जाकर जैसा यीशु ने उनको हुक्म दिया था वैसा ही किया और गधी और बच्चे को लाकर अपने कपड़े उन पर डाले और वो उन पर बैठ गया। और भीड़ में कि अक्सर लोगों ने अपने कपड़े रास्ते में बिछाए और औरों ने दरख्तों से डालियां काट कर राह में फैलाई। और भीड़ जो उसके आगे आगे जाती और पीछे पीछे चली आती थी, पुकार पुकार कर कहती थी, इब्ने दाऊद को होशना, मुबारक है वो जो खुदावंद के नाम पर आता है, आने वाला पर होशना। आमीन। खुदावंद का जिंदा कलाम पढ़ा, सुना और कबूल किया जाना हम सब के लिए आज से बरकत हो गई। आमीन। तो मेरे जीरो जो हवाला हमने खुदा के कलाम में से तिलावत किया है, खुदा के कलाम में लिखा है कि और जब वो यरूशलेम के नजदीक पहुंचे और जैतून के पहाड़ पर बैतफगे के पास आए तो यीशु ने 2 शागिर्दों को ये कहकर भेजा कि अपने सामने के गांव में जाओ और वहां पहुंचते ही एक गदही बंधी हुई और उसके साथ बच्चा पाओगे, उन्हें खोलकर मेरे पास ले आओ। उन्हें खोलकर मेरे पास क्या करो, ले आओ। और अगर कोई तुमसे कुछ कहे तो कहना कि खुदावंद को इनकी क्या है, जरूरत है, वो बिल्कुल उन्हें भेजेगा। और ये इसलिए हुआ कि जो नबी की मार्फत कहा गया था वो पूरा हो। वो क्या हो, पूरा हो। सो मेरे से यीशु मसीह जब अपनी ज़मीनी जिंदगी को इस ज़मीन पर गुजार रहे थे तो यीशु मसीह ने कभी भी जो है वो अपने आप को खुलकर लोगों पर जाहिर नहीं किया था। और लेकिन ये पाम संडे एक ऐसा मौका था और ये साफ ऐलान था कि वो यहाँ पर बताना चाह रहा था कि वो कौन है और वो मौला मसीह जिसका इंतजार इस्राएल के लोग सदियों से कर रहे थे। और इससे पहले यीशु मसीह डायरेक्ट इनडायरेक्ट जो है वो अपने आप को इन लोगों पर जाहिर करता रहा, लेकिन इस्राएल के लोगों का ये मानना था कि जब मसीहा आएगा तो अंधों की आंखें खुल जाएंगी। अंधों की आंखें क्या होंगी, अंधों की आंखें खुल जाएंगी, कोरी पाक साफ किए जाएंगे। और
ہوا کہ یسوع مسیح نے جنم کے اندر کی آنکھوں کو کھول دیا اور ایک ہی ساتھ 10 کوڑیاں کو اس نے سکھا دی. لیکن پھر بھی لوگ جو ہیں وہ یسوع مسیح پر ایمان نہیں لائے. اور میرے عزیزوں یسوع مسیح کا یروشلم کے اندر داخل ہونا اپنے اس آخری ہفتے کے اندر زمینی زندگی کا آخری ہفتہ تھا اور یسوع مسیح کا یروشلم کے اندر داخل ہونا جو ہے وہ امن کا پیغام لے کر آنا تھا. لیکن لوگ جو وہاں پر موجود تھے عید فصح کے اندر ایک ہفتہ رہ گیا تھا اور کہا جاتا ہے کہ 20 لاکھ سے زیادہ لوگ اس وقت یسوع مسیح کے استقبال کے لیے وہاں پر موجود تھے. اور یسوع المسیح جب یروشلم کے اندر داخل ہو رہا تھا تو وہ کہہ رہا تھا کہ نجات لے لو, نجات کیا کرو لے لو. اس کا یہ اعلان تھا. اور میرے عزیزوں لوگ اور یسوع مسیح کے شاگرد جنہوں نے وہ موجے دیکھے تھے یسوع کے آگے آگے جو ہے وہ نعرے لگا رہے تھے اور وہ کہہ رہے تھے کہ مبارک ہے وہ جو خداوند کے نام سے آتا ہے عالم بالا پر. ہوشنا کا مطلب ہے کہ ہمیں ابھی نجات دے. اور میرے عزیزوں وہ لوگ یہ سمجھ رہے تھے کہ یہ وہ بادشاہ ہے جو ہمارے لیے جنگ کرے گا. ہمارے لیے کیا کرے گا؟ جنگ کرے گا. جو ہمیں ان دکھوں سے نجات دے گا, جو ہمیں غلامی میں سے نکالے گا. یسوع غلامی میں سے نکالنے آیا لیکن یسوع نے ہمیں گناہ کی غلامی سے نکالا. ہاللویا. اور میرے عزیزوں یسوع مسیح کے بارے میں خدا کا بندہ زکریا وہ پیشن گوئی کرتا ہے. زکریا کے نامے باپ کی نامی آیت مقدسہ میں یہ بات لکھی ہے کہ صیون کی بیٹی سے کہو کہ دیکھ تیرا بادشاہ تیرے پاس آتا ہے. وہ حلیم ہے اور گدھے پر سوار ہے. وہ حلیم ہے اور گدھے پر کیا ہے؟ سوار ہے, بلکہ لادو کے بچے پر. اور اس سے پہلے میرے عزیزوں یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں کو بھیجا کہ جاؤ سامنے کے شہر میں اور وہاں پر تم ایک گدھی اور اس کے ساتھ بچہ بندھا ہوا پاؤ گے اور انہیں کھول کر میرے پاس کیا کرو لے آؤ, انہیں کھول لو. اور میرے عزیزوں سب سے حقیر جانور جسے سمجھا جاتا ہے اور آج اگر کسی کو کوئی کام کہا جائے تو وہ تھوڑا رہ پھوٹا کام ہو جائے تو کہتے ہیں کہ تم ہی کی ہے, تم ہی گدھائی ہے, تم ہی کھودا ہے, تیرے کوئی سمجھ نہیں. اور خدا کا بندہ مقدس پولس رسول کہتا ہے کہ اس نے دنیا کے نکموں کو چن لیا تاکہ حکمت والوں کو شرمندہ کرے. اس نے جو ہے وہ بے وجودوں کو چن لیا تاکہ حاکموں کو شرمندہ کرے, عقلمندوں کو شرمندہ کرے. اور میرے عزیزوں خدا نے یسوع المسیح نے جس کا چناؤ کیا تھا اور وہ ایک گدھا تھا اور یسوع المسیح اس گدھے پر بیٹھ کر اس شہر یروشلم کے اندر داخل ہونے کو تھا. اور میرے عزیزوں یسوع نے اس نکمے کا انتخاب کیا اور یسوع مسیح جب اس پر بیٹھ کر یروشلم کے اندر داخل ہو رہا تھا تو خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ بھیڑ کے اکثر لوگوں نے اپنے کپڑے اس کے رستہ میں بچھانے شروع کر دیے. اپنے کپڑے اس کے رستہ میں بچھانے کیا کر دیے شروع کر دیے. اب میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب لوگ حمد کے نعرے لگا رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ ابن داؤد کو ہوشنا مبارک ہے وہ بادشاہ جو خداوند کے نام سے آتا ہے, تو جس طرح غلام کی گدھی نے بولنا شروع کر دیا اگر اس گدھے کو بولنے کا اختیار ہوتا تو اس نے بھی جو ہے وہ ہوشنا کے نعرے لگانے شروع کر دینے تھے. اور میرے عزیزوں اس وقت وہ لوگ جو تھے وہ جب یسوع کی حمد کر رہے تھے تو لوکا نبی کی بات پر لکھا گیا انجیلی بیان کے 19ویں باب کی 36ویں آیت مقدسہ جب ہم دیکھتے ہیں تو وہاں پر بہت سے فریسیوں نے یسوع سے کہا کہ اپنے شاگردوں کو ڈانٹ, اپنے شاگردوں کو کیا کرے ڈانٹ کہ یہ ایسا نہ کہیں. یسوع نے کہا کہ میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ اگر یہ چپ ہو گئے, انہوں نے اپنے منہ بند کر لیے تو پتھروں نے چلانا شروع کر دینا ہے اور ہم کرنا شروع کر دیں گے اور وہ کہیں گے یہ بادشاہ ہے. اور میرے سچ بات ہے کہ اگر سب لوگ چپ ہو جاتے, ساری بھیڑ خاموش
بارش ہو جاتی تو یسوع المسیح کے نام کے نعرے پتھروں میں لگانے شروع کر دینے تھے، کیونکہ یسوع نے کہا تھا کہ میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ اگر یہ چپ ہو جائیں گے تو پتھر چلانا کیا کر دیں گے، پتھر چلانا شروع ہو جائیں گے۔ اور میرے عزیزو، یسوع المسیح کا یروشلم کے اندر داخل ہونا امن کا پیغام لے کر آیا تھا۔ وہ نجات لے کر جو ہے وہ یروشلم کے اندر داخل ہوتا ہے، اور خدا کے کلام مقدس میں ایک اور حوالہ ہم تلاوت کریں گے، مکاشفہ یوحنا آرام کی معرفت لکھا گیا، مکاشفہ اس کا 7واں باب اور اس کی 9ویں آیت مقدسہ سے ہم خدا کے کلام سے تلاوت کریں گے۔ یہ اس دور کے لوگوں کی بات ہے، اور جب ہم جو خدا کے کلام سے حوالہ ہم تلاوت کرنے کو ہے، یہ بات ہے جو بات ابھی ہونے کو ہے۔ سو ہم خدا کے کلام میں سے جو میں نے نگاہ کی تو کیا دیکھتا ہوں کہ ہر ایک قوم اور قبیلہ اور امت اور اہل زبان کی ایک ایسی بڑی بھیڑ جسے کوئی شمار نہیں کر سکتا، سفید جامے پہنے اور کھجور کی ڈالیاں اپنے ہاتھوں میں لیے ہوئے تخت اور برا کے آگے کھڑی ہے، اور بڑی آواز سے چلا چلا کر کہتی ہے کہ نجات ہمارے خدا کی طرف سے ہے جو تخت پر بیٹھا ہے اور برا کی طرف سے۔ آمین۔ سو میرے عزیزو، یہاں پر جو بات خدا کا بندہ یوحنا عارف جس کو قلم بند کر رہا ہے، وہ کہتا ہے کہ ان باتوں کے بعد میں نے جو نگاہ کی تو کیا دیکھتا ہوں کہ ہر ایک قوم اور قبیلہ اور امت اور اہل زبان، یعنی کہ ایک ہی زبان کی ایک ایسی بڑی بھیڑ جسے کوئی شمار نہیں کر سکتا، سفید جامے پہنے ہوئے اور کھجور کی ڈالیاں اپنے ہاتھوں میں لیے ہوئے تخت اور برا کے آگے کھلی کھجور کی ڈالی، کھجور کا درخت جو ہے یہ ایک امن کا نشان ہے۔ یہ کیسا نشان ہے؟ امن کو ظاہر کرتا ہے، یہ امن کا نشان ہے، اور یہ جو ہے پودا ہے یہ 12 مہینے سر سبز رہتا ہے۔ 12 مہینے کیا رہتا ہے؟ سر سبز رہتا ہے۔ ریگستان کے اندر بھی اگر یہ پودا لگا ہو، چاہے پانی مل رہا ہے یا نہیں مل رہا، یہ پھر بھی سر سبز رہتا ہے، یہ اس کے اندر خوبی ہے۔ اور میرے عزیزو، یسوع المسیح کے آگے خدا کے کلام میں خدا کا بندہ یوحنا عارف اس بات کو دیکھ رہا تھا، وہ کہتا ہے کہ ہر ایک قوم اور قبیلہ اور امت اور اہل زبان جن کی ایک ہی زبان اور ایک ہی بولی تھی، وہ بھیڑ جس کا کوئی شمار نہیں تھا، وہ سفید جامے پہنے ہوئے، یعنی کہ سفید لباس کے اندر، اور کھجور کی ڈالیاں یعنی کہ امن کا پیغام اپنے ہاتھ میں لیے ہوئے، سب جو ہے وہ بلند آواز سے چلا چلا کر کہہ رہے تھے، اور بڑی آواز سے چلا کر کہتے تھے کہ نجات ہمارے خداوند کی طرف سے ہے، یسوع کے بغیر کوئی بھی نجات نہیں دے سکتا، یسوع ہی نجات دینے والا ہے، یسوع نام کا مطلب ہی نجات ہے۔ ہاللویا۔ اور میرے یسوع جو نجات کا پیغام لے کر ہمارے لیے اس دنیا کے اندر آیا، اور اس نے اپنی جان جو ہے وہ فدیہ میں ہمارے لیے دے دی، اس نے ہمارے لیے صلیب کو اٹھا کر جو ہے وہ اس مقام کو چل پڑا جہاں پر جا کر ہماری نجات کا کام مکمل ہونا تھا۔ سو میرے عزیزو، آج ہم نے اپنی زندگی پر غور کرنی ہے۔ ہم اس دنیا کے اندر رہتے ہوئے ہم سفید کپڑے پہن لیتے ہیں، سفید لباس پہن لیتے ہیں، ہم اپنے ہاتھوں میں کھجوروں کی ڈالیاں بھی لے لیتے ہیں، ہم ہوشنا کے نعرے بھی لگاتے ہیں، لیکن ہم نے اپنی زندگی پر غور کرنی ہے کہ ہماری زندگی کس طرح کی ہے۔ خدا کا بندہ مقدس رسول پولس رسول کہتا ہے کہ غور سے دیکھو کہ کس طرح چلتے ہو، نادانوں کی طرح نہیں بلکہ داناؤں کی مانے چلو۔ ہم نے غور کرنی ہے اپنی زندگی پر کہ ہم کس طرح کی زندگی بسر کر رہے ہیں۔ اگر چاہتے ہیں کہ یہ بھیڑ جس کے بارے میں خدا کا بندہ یوحنا عارف جس کو دیکھ رہا تھا، یہ باتیں ابھی ہونے والی ہیں، تو میرے عزیزو اگر چاہتے ہیں کہ اس بھیڑ کے اندر بھی ہمارا شمار ہو، جس طرح ہم اس دنیا کے اندر رہتے ہوئے زمینی زندگی میں اپنے ہاتھوں میں ڈالیاں لے کر خداوند یسوع کی حمد کرتے ہیں، نعرے لگاتے ہیں، اس کی حمد کرتے ہیں جلوس کی صورت کے اندر، تو اگر ہم چاہتے ہیں کہ وہاں پر بھی اس بھیڑ میں بھی یسوع کے سامنے، خدا کے سامنے ہم وہاں پر کھڑے ہوں، تو پھر ہم نے اپنی زندگی کو خدا کے کلام کے مطابق
चाहते हैं कि उस बड़ी भीड़ में हमारा शुमार हो जिसका कोई भी शुमार नहीं था। एक ऐसी बड़ी भीड़ जो सफेद जामे पहने हुए यीशु का इकरार कर रही थी और कह रही थी कि निजात हमारे खुदावंद की तरफ से, और यीशु नाम का मतलब ही निजात देने वाला है। हालेलुया। और वो निजात लेकर जो है वो शहर यरूशलेम के अंदर दाखिल हुआ और लोग जो है वो बड़ी आवाज के साथ जो है वो उसकी हमद करने लगे। जिस तरह आज हम अभी इबादत के बाद जो है जुलूस की सूरत में निकलेंगे और मैं जो कहना ये चाहता हूँ कि यीशु मसीह ने अपना खून और बदन जो है वो हमारे लिए दे दिया ताकि उसके मार खाने से, उसके खून बहाने से हम निजात के अंदर दाखिल हो जाए। जब हम उस पर ईमान ले आते हैं तो हम जो है वो हमेशा की जिंदगी के अंदर यानी कि निजात के अंदर हम दाखिल हो जाते हैं। और आज महीने का पहला इतवार है और हम यीशु के खून और बदन में भी शरीक होने को हैं। मुकाश और यूहन्ना की इंजील के 6 बाब के 53 आयत में लिखा हुआ है कि मेरा गोश्त हकीकत खाने की चीज है और मेरा खून जो है वो हकीकत पीने की चीज है। जो कोई मेरा गोश्त खाता और मेरा खून पीता है हमेशा की जिंदगी उसकी है। मेरे दिनों आज जब हम यीशु के खून और बदन में शरीक होंगे तो ये इस बात का इकरार है कि हम यीशु मसीह पर ईमान रखते हैं। हम यीशु मसीह पर ईमान रखते हुए अपनी जिंदगी को बसर करेंगे। हमने अपनी जिंदगी को यीशु के लिए जो है वो पेश कर दिया है। और अगर कोई ये जानते हुए भी कि मेरी जिंदगी के अंदर गुनाह है और ये जानते हुए भी कि यीशु मसीह का खून ही हमें हमेशा की जिंदगी के अंदर दाखिल कर सकता है, अगर वो यीशु के खून और बदन के अंदर शरीक नहीं होता, यीशु मसीह पर ईमान रखकर जो है वो पानी का बपतिस्मा नहीं लेता, तो वो इस बात का इकरार कर रहा है कि यीशु की कुर्बानी मेरे लिए कोई भी मायने नहीं रखती। हमने यीशु मसीह पर ईमान रखते हुए जो है वो अपनी जिंदगी को गुजारना है। यीशु मसीह के कलाम के मुताबिक हमने अपनी जिंदगी को गुजारना है। अगर यीशु मसीह पर ईमान ना रखा, अगर यीशु के बहाए हुए लहू के अंदर, उसके बदन के अंदर हम शरीक ना हुए जमीनी जिंदगी के अंदर, तो फिर हम वहां पर डाले जाएंगे जहाँ गुनाह दादों का क्या है। अगर चाहते हैं कि वहां से बच जाए तो फिर हमें यीशु मसीह पर ईमान रखना है, पानी का बपतिस्मा लेना है और यीशु मसीह के खून और बदन में हमें शरीक होने की क्या है जरूरत है। अगर यीशु मसीह के खून और बदन में शरीक होना कोई मुश्किल काम नहीं है, सिर्फ ये है कि हमने गुनाह से दूर रहना है, बदी से किनारा करना है। जब हम यीशु को अपनी जिंदगी के अंदर अपना लेते हैं तो गुनाह जो है वो ऑटोमेटिकली हमारी जिंदगी से निकलना शुरू हो जाता है। जब हम बाकायदगी के साथ उसकी हजूरी के अंदर आते हैं, जब हम बाकायदगी के साथ उसके सामने झुकते हैं, रोजा रखते हैं, दुआ करते हैं, तो जब हम रोजा रखते हैं तो रोजा जो है वो हमारी जिंदगी को ट्यून करता है और गुनाह को हमारी जिंदगी से निकालता है। सो जरूर रोजा रखा करें, दुआ करें ताकि आजमाइश में ना पड़े। तो आए सभी अपने सरों को झुकाइए।